प्रिय दर्शकों या अजीज़ी नाजरीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी का मकसद आपको बहुत आसान तरीक़ों से उर्दू ज़बान सिखाना है। ये प्रोग्राम भी इसीलिए मुनक़्क़िद किया गया है कि आपको हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस ज़बान को सिखा सकें। लेकिन एक चीज़ जो आपको भी याद रहती होगी या आप भी सोचते होंगे कि उर्दू ज़बान की एक सिन्फ़ या उर्दू शायरी जिसको आप लोग कहते हैं बहुत मकबूल है, यानी बहुत पसंद की जाती है। यानी उर्दू ज़बान की एक सिन्फ़ जिसे आप गज़ल कहते हैं। गज़ल या क्या कहते हैं? गजल। गजल नहीं, गज़ल। उर्दू शायरी की एक बहुत अहम सिन्फ़ है जिसे हम नाम देते हैं या जिसका नाम है गज़ल। अब देखिए, गज़ल आप सबको बहुत पसंद है, हम सबको बहुत पसंद है। अगर किसी को उर्दू नहीं भी आती तब भी अगर वो गज़ल सुन लेता है तो वो उसका दीवाना हो जाता है। कभी कभी आप सबके जहन में ये सवाल पैदा होता होगा कि आखिर ये गज़ल है क्या। अच्छा, जब किसी को ये पता नहीं होता कि गज़ल क्या है तो लोग क्या करते हैं, लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं ये सोचने लगते हैं कि भाई ठीक है, शायरी है, उर्दू की शायरी है, बहुत मकबूल है, तो लोग इस तरह से गज़ल से बचने के लिए कि ना बताना पड़े कि गज़ल क्या है। लेकिन देखिए, हमें ये याद रखना चाहिए कि जिस सिन्फ़ को हम इतना ज़्यादा पसंद करते हैं उसके बारे में कम से कम हमें ये तो पता होना ही चाहिए कि उस सिन्फ़ के मानी क्या हैं या उसे क्यों उर्दू में इतना ज़्यादा मकबूलियत मिली है कि उर्दू ज़बान का ज़िक्र आते ही गज़ल का लफ्ज़ पहले आ जाता है। तो पहले तो आप ये लिखना सीखिए कि गज़ल हम लिखते किस तरह से हैं, और दूसरी बात ये है कि इसका तलफ़्फ़ुज़ ठीक कीजिए, फिर हम आपको बताएंगे कि गज़ल क्या है। अब देखिए, गज़ल आज का हमारा जो शीर्षक है या हमारा जो उन्वान है वो है गज़ल। अब देखिए, गैन पहला लफ्ज़ आया, पहला हर्फ आया गैन, प्लस आपके बाद दूसरा हर्फ इसमें बताइए कौन सा है राजेश जी। आप हिज्जे करिए, बताइए। गैन प्लस जे प्लस लाम, गज़ल। फिर से बोलिए इसका तलफ़्फ़ुज़, गज़ल। गज़ल। गुड। अब देखिए, इसको हमने गैन की शक्ल इस तरह रहेगी, इसको शॉर्ट किया, फिर जे ले गए नीचे ऐसे लंबी, गैन पे ज़बर है, जे पे ज़बर है, लाम साकिन यानी लाम इसमें जुड़ जाए, गैन ज़बर गा, जे लाम ज़बर ज़ल, गज़ल। तो ये जो आपकी गज़ल है जिसको आप दिल से पसंद करते हैं। अब सवाल ये है कि जब हमने इसका उच्चारण भी सीख लिया, इसको लिखना भी सीख लिया, लिखना एक बार और सीख लीजिए ताकि आपको पता रहे कि हम अपनी इस पसंदीदा सिन्फ़ को कैसे लिखते हैं। देखिए, गैन ज़बर गा, जे लाम ज़बर ज़ल, गज़ल। ये है गज़ल। अब गज़ल के मानी क्या है? पहले तो आपने उमराव जान अदा की गज़लें सुनी होंगी। कौन सी वाली उमराव जान? रेखा वाली गज़ल सुनी है? दिल चीज़ क्या है आप मेरी जान लीजिए, सुनी है या नहीं? जी सुनिए। क्या है, ज़रा पूरा कीजिए, कोई गज़ल सुनाइए। अच्छा, एक गज़ल जो बहुत मशहूर हुई है मीर तक़ी मीर की, आप ज़ाहिर है फिल्म बहुत पुरानी हो गई लेकिन बहुत मशहूर है। दिखाई दिए यूं कि बेखुद किया, हमें आप ही से जुदा कर चले, जब भी सजदा करते ही करते गई, हक़े बंदगी हम अदा कर चले, परस्तिश की यहाँ तक कि ऐ बुत तुझे, नज़र में सबों की खुदा कर चले। तो देखिए, ये गज़ल फिल्म बाज़ार में गाई गई, बेहद मकबूल हुई। इसी तरह से शहरयार साहब की एक और है गज़ल कि सीने में जलन आँखों में तूफ़ान सा क्यों है, इस शहर में हर शख्स
परेशान सा क्यों है, दिल है तो धड़कने का बहाना कोई ढूंढे, पत्थर की तरह बेहिस्सो बेजान सा क्यों है, क्या कोई नई बात नजर आती है हम में, आईना हमें देख के हैरान सा क्यों है। ये बहुत मशहूर हुई थी ये गज़ल भी। और इसी तरह से आप अगर फिल्म उमराव जान देखें, रेखा जिसकी हीरोइन है, उस फिल्म को अगर आप देखें और उसकी गज़लें सुनिए आप, इस अंजुमन में आपको आना है बार बार, दीवारों दर को गौर से पहचान लीजिए। सुना है नहीं सुना है? दिल चीज़ क्या है आप मेरी जान लीजिए, ये सुना है। बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। तो ये है गज़ल जो हमें खींचती है अपनी तरफ, जो हमारे कान, हमारी जो सुनने की क़ुव्वत है, वो फ़ौरन जहाँ गज़ल का मामला होता है हमारा दिमाग उधर चला जाता है। ये तो मैंने आपको, या आपने ये भी गज़ल सुनी होगी कि जो है, होश वालों को खबर क्या, बेखुदी क्या चीज़ है। सुनी है? जी। क्या है सही? चलिए मैं छोड़ देती हूँ, आप सोच के बताइएगा, ठीक। अच्छा, और उसके बाद अब देखिए, अब आते हैं कि गज़ल के मानी क्या है। देखिए, गज़ल जैसा कि मैं बता चुकी हूँ कि उर्दू की बेहद मकबूल सिन्फ़ है, और रशीद अहमद सिद्दीकी हमारे यहाँ के बहुत बड़े कहते हैं कि आपके लिए बिल्कुल आसान करके बताऊं कि बहुत बड़े नाक़िद रहे हैं या बहुत लिखने वाले रहे हैं, तो उन्होंने ये कहा है कि गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है। तो गज़ल की मकबूलियत का आलम ये है कि बच्चा बच्चा उसको पसंद करता है। लेकिन बहरहाल अब ये लफ्ज़ आया कहाँ से? गज़ल जो है वो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। अब देखिए कहाँ कहाँ से कैसे कैसे चीज़ें हमारी तरफ आती हैं। तो गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसके मानी हैं, अगर आप लफ्ज़ी मानी इसकी देखें तो औरतों से बातें करना, और इसको आम तौर से हम ये समझते हैं कि अगर इसके लुग़वी मानी ये हैं तो इसका मतलब ये है कि सिर्फ़ इसमें इश्क़ व मोहब्बत की ही बातें होती होंगी, लेकिन ऐसा नहीं है। ये बात ज़रूर है कि गज़ल में एक ख़ास मौजू के तहत इश्क़ व मोहब्बत की बातें होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ और सिर्फ गज़ल जो है वो आपको किन्हीं दो इंसानों के ताल्लुक़ के बारे में बताती है, नहीं, बल्कि गज़ल हमें ज़िंदगी के हर मौजू पर कुछ ना कुछ बताती है। शायर के यहाँ चाहे वो मीर हों, चाहे गालिब हों, या हमारे जो बहुत कहते हैं ना कि क़दीम या पुराने या क्लासिकी शौरा हैं, उनमें भी चाहे वली हों या कोई भी हो, सब ने कुछ ना कुछ ऐसी बातें गज़ल के ज़रिए से पेश की हैं कि जो हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत अहमियत रखती हैं। जैसे वली औरंगाबादी, जिन्होंने सबसे पहले उर्दू में कहीं ना कहीं बाकायदा तौर से गज़लें कहना शुरू की हैं। अब देखिए, हम इसको किसी तहक़ीक़ी नुक्ता नज़र से नहीं कह रहे हैं, बल्कि सिर्फ एक बात कि वो शायर के जिसके सामने बहुत ज़्यादा नमूने गज़ल के मौजूद नहीं थे, तो उसने भी न सिर्फ ये कि हिंदुस्तानी रंग पेश किया गज़लों में, बल्कि उसने उर्दू गज़ल में बहुत अहम बातें भी हमें बताईं। जैसे मिसाल के तौर पर उसका शेर है वली का कि मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है। मुफलिसी कहते हैं गरीबी को। अब देखिए, मुफलिसी गरीबी कैसे लिखा गया ये भी सीखना है। मीम प्लस फे प्लस लाम प्लस सीन और प्लस छोटी ये, मुफलिसी। अब देखिए, यहाँ इस शेर का मौजू कहीं से भी इश्क नहीं है। शायर जो है वो ये कह रहा है कि गरीबी जो है वो इंसान की ज़िंदगी से खुशियाँ छीन लेती है। इसी तरह से अपने एक और शेर में वली कहते हैं, जिसकी गुफ्तार में नहीं है मज़ा, सुखन उसका ताआम बासी है। अब देखिए, ये ज़िंदगी के लिए एक बहुत बड़ी सीख है कि जब भी आप किसी से बात करें, गुफ्तार, गुफ्तार कहते हैं बातचीत को या गुफ्तगू को। देखिए किस तरह से गुफ्तार यानी गुफ्तगू,
یعنی بات چیت. یہ دیکھ لیجیے ایسے میں ہندی میں لکھ دیتی ہوں تاکہ سمجھ میں آ جائے. لیکن گفتار پڑھنا سیکھ لیجیے. گاف پلس فے پلس تے پلس الف پلس رے. رے گفتار لفظ ہے جس کی گفتار میں نہیں ہے مزہ. اور لکھا کیسے ہم نے؟ گفتار کا مطلب میں نے آپ کو یہاں لکھ دیا ہے بات چیت یعنی گفتگو. اور اس کو ہم لکھیں گے گاف چھوٹا سا لیں گے, پھر فے, پھر تے کا شوشہ, پھر گاف, پھر واو. گفتگو. تو جس کی بات چیت میں مزہ نہیں ہے, جس کی گفتار میں نہیں ہے مزہ, سخن اس کا, اس کی باتیں, اس کا کلام کیسا ہے؟ طعام باسی, جیسے باسی کھانا. یعنی اگر ہم کسی سے بات کرتے ہیں اور ہماری بات کرنے کا انداز پر اثر نہیں ہے تو ہماری باتیں لوگوں کو ایسی لگیں گی جیسے رکھا ہوا کھانا. بھائی فریش کھانے میں مزہ آتا ہے نہیں آتا ہے؟ کیوں؟ بھائی تازہ تازہ کچھ بھی بن کے آتا ہے. مان لیجیے تازی تازی آپ کے سامنے تہری بن کے آ رہی ہے, بریانی بن کے آ رہی ہے, یا کچھ اور بن کے آ رہا ہے, تیز بھوک لگ رہی ہے, تو فوراً کھائیں گے یا نہیں کھائیں گے؟ لیکن اگر ایسا نہ ہو, آپ کو رکھا ہوا کل کا کھانا دیا جا رہا ہے, تو آپ کو ٹھیک ہے کھا تو لیں گے لیکن اتنا مزہ نہیں آئے گا. اسی طرح سے اگر ہماری بات چیت کا انداز خوبصورت نہیں ہے, اور دیکھیے یہاں پہ آپ کی گفتگو کو بہتر بنانے کے لیے ایک چیز اور ہے. اگر آپ اردو سیکھ رہے ہیں اور آپ کے پاس بہت اچھا ذخیرہ ہے اردو الفاظ کا, تو جب آپ بولیں گے تو لوگوں کو سن کے بڑا اچھا لگے گا کہ بھائی دیکھو یہ شخص جو ہے وہ کتنی خوبصورت زبان بول رہا ہے. تو یہاں ولی کیا کہہ رہا ہے؟ یہ غزل ہے. یہ لغوی معنی یا ڈکشنری کے معنی لوگ کہہ دیتے ہیں ارے بھائی غزل کے معنی تو عورتوں سے بات چیت کرنا ہے, تو صرف اور صرف غزل میں کیا ہوگا؟ صرف عشق و محبت کی باتیں ہوں گی. اب بتائیے یہاں کون سا عشق ہے بھائی؟ یہاں تو وہ آپ کو یہ سکھا رہا ہے کہ جب آپ بات کریں تو اس انداز سے کریں کہ لوگوں کو سننے میں اچھا لگے. اور ظاہر سی بات ہے اتر پردیش اردو اکیڈمی کا مقصد یہی ہے کہ آپ اردو کے بہت سارے الفاظ سیکھ لیں اور اس کے ذریعے سے اپنی بات میں لطف پیدا کریں, تو آپ غزل کو سمجھیں گے. تو یہاں دیکھیے کہ غزل میں جو میرا بتانے کا, یا آپ کو بار بار میں یہ بات کہہ رہی ہوں کہ غزل کے بارے میں خاص طور سے یا اردو شاعری کے بارے میں جو یہ بات کہی جاتی ہے کہ اس میں صرف اور صرف عشق و محبت کی باتیں ہیں, پریم کی باتیں ہیں, اور کوئی اس کا موضوع ہی نہیں ہے, تو یہ سراسر غلط بات ہے. اور ایسا بالکل نہیں ہے. غزل کے شعراء نے, غزل کے جتنے بھی شاعر ہیں, ان سب نے زندگی کے ہر موضوع پر بات کی ہے. ایک اور شعر سن لیجئے غزل کا. اس طرح سے آپ آہستہ آہستہ سمجھ پائیں گے کہ غزل ہے کیا چیز. ابھی تک ہم نے صرف یہ جانا کہ غزل اس طرح لکھی جاتی ہے اور غزل کے لغوی معنی کیا ہیں, لیکن غزل کے جو معنی آپ کو ڈکشنری میں ملتے ہیں اس کے علاوہ بھی غزل کا دامن بہت وسیع یعنی بہت پھیلا ہوا ہے, اور غزل میں زندگی کے ہر موضوع پر کچھ نہ کچھ کہا گیا ہے. تو اب دیکھیے ایک اور دیکھ لیجئے. میر تقی میر کہتا ہے جس سر کو غرور آج ہے یا تاجوری کا, تاج جو آپ کے سر پہ ہیڈ پہ رکھا ہوتا ہے, پھر کل اس پہ یہی شور ہے پھر نوحہ گری کا. اب دیکھیے یہاں کتنی زبردست بات شاعر ہمیں سکھا رہا ہے. تھوڑا سا غور کیجیے گا اس شعر پر, لیکن بیچ بیچ میں لکھنا بھی سیکھتے جائیے, وہ بہت ضروری ہے. تو جس سر کو غرور, پہلے تو آپ اس کا تلفظ سیکھیں گے. غرور لفظ آیا, غین پلس رے پلس واو پلس رے, غرور. غرور کوئی لفظ نہیں ہوتا. کیا بولیں گے؟ غرور. ٹھیک بالکل. اب دیکھیے غین کو لیا اس طرح, رے نیچے لے گئے, پھر واو, پھر رے, غین پشرو, ریوا پشرو, اور رے ساکن, غرور. تو اس طرح سے وہ یہاں آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں, اپنے اوپر گھمنڈ کرتے ہیں, ہم لوگ اپنے اوپر غرور کرتے ہیں. جس سر کو غرور آج ہے یا تاجوری کا. اب تاجوری سے مراد یہ کہ ہمارے پاس جو کچھ بھی عہدہ ہے, ہمارے پاس بھی جو چیزیں ہیں, ہمارے پاس مان لیجیے دولت ہو, ہمارے پاس ہو سکتا ہے بہت تعلیم ہو, یا ہو سکتا ہے ہمارے پاس کچھ اور اس طرح کی دنیاوی چیزیں ہوں کہ جس کی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں ارے بھائی ہم تو سب سے بہتر ہیں, ہم تو سب سے بیسٹ ہیں, ہمارے برابر تو کوئی ہے ہی نہیں.
تو شاعر ہمیں یہ نصیحت کر رہا ہے کہ دیکھو آج تم اس چیز پر غرور کر رہے ہو، تن کے چل رہے ہو، سر کو اکڑا کے چل رہے ہو، کل کیا ہوگا یہ دھیان رکھو، کل اس پہ یہی شور ہے پھر نوحہ گری کا۔ اب نوحہ گری آپ کے لیے مشکل لفظ ہے، یہ آپ سیکھیں گے۔ آپ کے لیے آسان یہی ہے کہ آپ اس کو لکھنا سیکھیں پہلے، نوحہ گری یعنی آہوزاری یا رونا۔ کل کیا ہوگا، لوگ آپ، چلیے یہاں ہندی میں لکھتی ہوں، نوحہ گری رونا، آہوزاری کرنا۔ یعنی دیکھیے اس میں شاعر نے یہ بتایا کہ کوئی بھی شخص اگر اپنے اوپر بہت گھمنڈ کرتا ہے، بہت غرور کرتا ہے، سر کو اکڑا کے چلتا ہے اور یہ سوچتا ہے آئی ایم دا بیسٹ، باقی لوگوں کو اپنے سے حقیر جانتا ہے، یہ سوچتا ہے یہ لوگ کچھ نہیں ہے، تو وہ یہ کہہ رہا ہے ایسا مت کرو۔ غزل میں کہہ رہا ہے، یہ دیکھ لیجئے، ایسا مت کرو کیونکہ کل کیا ہوگا، کل جب موت آئے گی، زمین پہ لیٹے ہوگے، جس سر کو آج اکڑ کے بہت ٹیڑھا کر کے چل رہے ہو، کل وہ سر زمین پہ رکھا ہوگا اور لوگ رو رہے ہوں گے، آہوزاری کر رہے ہوں گے، نوحہ گری کر رہے ہوں گے، لوگ جو ہے وہ یہ دیکھ رہے ہوں کہ دیکھو یہ شخص ہے جو اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتا تھا، لیکن موت کسی کو نہیں چھوڑتی۔ تو دیکھیے کتنا بڑا سبق ہمیں شاعر یہاں دے گیا ہے۔ اسی طرح سے وہ یہ کہتا ہے کہ لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارگہ شیشہ گری کا۔ میں صرف اس کا ہلکا سے ایک مفہوم آپ کو بتا دیتی ہوں، ایک مطلب جس سے کہ آپ کو صرف سمجھ میں آ جائے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ اس دنیا میں پھونک پھونک کر قدم رکھو، کیونکہ یہ دنیا ایک ایسی جگہ ہے کہ جیسے شیشے کا کارخانہ، کہ جہاں پہ ہر کام بہت ہی کہتے ہیں احتیاط کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ تو شاعر جو ہے وہ غزل میں الگ الگ موضوعات کو پیش کرتا ہے۔ اچھا، یہ بات میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ غزل جو ہے وہ عربی زبان کا لفظ ہے، اس کے بعد ایران سے ہوتی ہوئی غزل یعنی فارسی سے ہوتی ہوئی غزل اردو میں آئی، اور اردو میں اس غزل کو یا اس صنف کو بے انتہا مقبولیت ہوئی، اور آج اردو کی تمام اصناف میں سب سے زیادہ مشہور و معروف، سب سے زیادہ مقبول اردو غزل ہے۔ اتنی بات سمجھ میں آئی راجیش؟ اب بتائیے غزل کہتے کس کو ہیں؟ غزل کیا ہے؟ بات چیت کرنا نہیں، غزل جو ہے وہ اردو شاعری کی ایک اہم صنف ہے۔ صنف کا مطلب آپ یہ سمجھ لیجئے آپ کے لیے بہت آسان، کہ شاعری میں اردو میں بہت ساری کئی قسمیں ہیں، اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، اس میں غزل بھی ایک سب سے اہم صنف ہے یا قسم ہے شاعری کی، کہ جس میں شاعر زندگی کے ہر موضوع پر بات کرتا ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی پڑھایا تھا کہ غزل جب تک ہمیں سمجھ میں آتی ہے تب تک ہم کیا کرتے ہیں، سوچتے ہیں ارے چھوڑ بس ہو گیا، لطف اندوز ہو لیے، اس کی گہرائی میں ہم نہیں جاتے ہیں۔ ضرورت ہے کہ ہم سوچیں، غور کریں کہ آخر غزل ہمیں اتنی اچھی لگتی کیوں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ غزل کا اسٹرکچر کیا ہے، غزل کس طرح سے لکھی جاتی ہے، یا غزل کا پہلا شعر کیا کہلاتا ہے۔ اب دیکھیے غزل کے پہلے شعر کو کہتے ہیں مطلع، میم توئے لام عین، مطلع۔ آپ بس صرف اتنا یاد کریے، کیونکہ آپ کے لیے بہت مشکل یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کریے کہ بس ٹھیک ہے غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، آپ صرف اتنا۔ غزلیں عام طور سے 5 شعر 7 شعر اور کبھی کبھی تھوڑا بہت اس سے زیادہ، بس اتنی ہی ہوتی ہیں، اور غزل میں ہر شعر کے میننگ الگ الگ ہوتے ہیں۔ تو آپ کو صرف یہ یاد کرنا ہے کہ غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، اور مطلع کیسے لکھا جاتا ہے، میم توئے لام عین، مطلع۔ جب ہم اس کو جوڑتے ہیں تو اس طرح لکھتے ہیں، میم توئے لام عین۔ تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن مجھے یہ لگا کہ آپ کو جس صنف کو آپ اتنا پسند کرتے ہیں اس کے بارے میں کچھ تو آنا ہی چاہیے، تو آپ بہت الجھیے گا مت اس میں، آپ صرف یہ یاد رکھیے گا کہ غزل کا صحیح تلفظ، غزل کے معنی
لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہ غزل کے معنی صرف عورتوں سے بات چیت کرنا نہیں ہے، غزل میں بہت موضوعات ہیں، غزل ہماری ساری زندگی کو کور کرتی ہے اور ہمیں ویلیوز یا اقدار بھی سکھاتی ہے، ہمیں ایک اچھا انسان بننے کی طرف بھی لے جاتی ہے۔ کہیں نہ کہیں غزل میں آپ کو ایسے اشعار بھی ملیں گے کہ جن کے ذریعے سے آپ اپنی زندگی بہتر طریقے پر گزار سکتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر میں نے آپ کو کہا کہ دیکھیے غزل کہیں نہ کہیں آپ کو کوئی نہ کوئی درس بھی دے کے جاتی ہے، کوئی سبق بھی دے کے جاتی ہے۔ تو بہرحال غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، صرف اتنا آپ کو یاد کرنا ہے، اور یاد کر کے مجھے اگر یاد ہو جائے، ہو جانا چاہیے ویسے، کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا کہ مطلع دیکھوں میں آپ کس طرح سے لکھتے ہیں۔ لکھیے گا اردو میں، رومن میں یا کسی اور زبان میں نہیں، اردو میں۔ میں پھر سے آپ کو لکھ کے دکھا دیتی ہوں، میم پلس توئے پلس لام پلس این، مطلع، میم توئے لام این، میم تو زبر مت، لام این زبر لام، مطلع۔ اچھا ایک چیز اور کہ غزل کا آخری شعر کیا کہلاتا ہے؟ غزل کا آخری شعر، ایک چیز اس میں مجھے آپ کو بتانی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے اس کے ذریعے سے، غزل کا آخری شعر کہلاتا ہے مقطع، میم قاف توئے اور این، اس کے ہجے دیکھ لیجئے، میم پلس قاف پلس توئے پلس این، مقطع۔ یہاں پہ غزل ختم ہوتی ہے، مقطع کا مطلب ہوتا ہے قطع ہونے کی جگہ، یعنی اس کو لکھ کے دیکھ لیجیے آپ، میم پھر قاف شارٹ کریں گے، پھر توئے لے جائیں گے، پھر این آخر میں آ رہی ہے، اس میں پوری آئے گی اور اس کی شکل دیکھ لیجیے، مقطع۔ آپ کو یاد یہ رکھنا ہے کہ غزل کا آخری شعر جو ہے وہ مقطع کہلاتا ہے۔ مقطع کی خوبی کیا ہے کہ اس میں شاعر اپنے اس نام کا استعمال کرتا ہے جسے وہ شاعری کے لیے اپنا نام چنتا ہے یا منتخب کرتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر میر اپنے نام کو آگے کیا لگاتے ہیں، نام ان کا ہے جو بھی ہے، لیکن تخلص جو ہے ان کا وہ میر ہے، یا غالب۔ جیسے اسد اللہ خان لکھتے ہیں، نام ان کا اسد اللہ خان ہے لیکن ان کا تخلص غالب ہے۔ اب آپ کو یہ لگے گا کہ آخر تخلص کیا چیز ہے؟ اب دیکھیں تخلص تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے لیکن کوئی نہیں، تھوڑا سا محنت کر لیجیے گا۔ تخلص، تے خے لام پہ تشدید ہے، تے زبر تا، خے لام زبر خل، لام سواد پہ شلس، تخلص، یعنی شاعر جب غزل کے آخری شعر میں اپنا پین نیم، یعنی جو لکھنے کے لیے وہ ایک مختصر سا چھوٹا سا نام لیتا ہے، اس کا استعمال کرتا ہے، تو اسے تخلص کہا جاتا ہے اس نام کو۔ تو جیسے غالب، یہ غالب کا تخلص ہے، نام ان کا ہے اسد اللہ خان، یہ نام ہے غالب کا اسد اللہ خان، لیکن ان کا تخلص کیا ہے؟ غالب۔ تو آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ شعراء کے نام جب وہ شعر پڑھتے ہیں، وہ اپنا نام جو ہے وہ ساتھ میں ان کا نام آتا ہے، جیسے میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے، یا غالب کہتے ہیں نکالا چاہتا ہے کام کیا تانوں سے تو غالب، تیرے بے مہر کہنے سے وہ تجھ پر مہرباں کیوں ہو۔ تو اس طرح سے غزل کے آخری شعر میں، جس کو آخری شعر کو ہم کہتے ہیں مقطع، اس میں شاعر اپنے پین نیم کا یا اپنے مختصر نام کا استعمال کرتا ہے۔ تو اس شعر میں جیسے غالب کا ایک بہت مشہور شعر ہے، میں آپ کو اس کو لکھ کے بتاتی ہوں جس سے کہ آپ کو تخلص والا کوئی نام یاد ہو جائے، کوئی شعر یاد ہو جائے۔ ہم نے مانا، ہم نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، یہ دیکھیے پہلے مصرے میں اس نے اپنا تخلص استعمال کیا، ہم نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے۔
मुराद क्या है। अब यहाँ देखिए कि गालिब ने अपना ये नाम, छोटा वाला नाम, आप तखल्लुस को छोटा नाम समझ सकते हैं, उसका इस्तेमाल किया है। तो अब देखिए कि किस तरह से आपने आज जो है ये जाना कि गज़ल क्या चीज़ है। और देखिए इस बात को हमेशा ध्यान रखिए कि गज़ल या उर्दू शायरी उसने हमें ज़िंदगी के हर मौजू पर, ज़िंदगी की अक़दार पर, ज़िंदगी में काम आने वाले किसी न किसी मामले पर, हर चीज़ पर कुछ न कुछ ऐसे अशार दिए हैं कि जिनके ज़रिए से हम न सिर्फ ये कि हिम्मत व हौसला बाकी रख सकते हैं। जैसे आतिश कहते हैं कि थके जो पाँव तो चल सर के बल न ठहर आतिश, थक जाओ तो सर के बल चलो पर रुको नहीं, थके जो पाँव तो चल सर के बल न ठहर आतिश, गुले मुराद है मंजिल। जब मंजिल मिलेगी तो फूलों जैसी लगेगी। गुले मुराद है मंजिल जो खार राह में है, भले ही चाहे जितने भी कांटे आ जाए रास्ते में, खार कहते हैं कांटे को। तो कहीं ना कहीं शायर जो है आपको गज़ल के ज़रिए से बहुत सारे पैगामात भी देता है। जैसे अब ये भी कहता है वो, ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुले बेताब गुफ्तगू करते। लेकिन वो ये भी कहता है तबलो अलम ही पास है अपने न मुल्क माल, हमारे पास कुछ नहीं है, हमारे हाथ खाली हैं, न नकारा है न बादशाहत है न माल है। तबलो अलम ही पास है अपने न मुल्क माल, हमसे खिलाफ हो के करेगा ज़माना क्या। लोग खिलाफ हुए तो हुआ करें। तो बहरहाल आज जो है हमने कुछ नई चीज़ ये सीखी कि जिस सिन्फ को उर्दू शायरी की हम बेपनाह पसंद करते हैं उसका सही तलफ़ुज़ क्या है, उसको हम लिखते किस तरह से हैं। और एक बात जो बार बार ये कही जाती है कि गज़ल का मौजू सिर्फ़ इश्क़ व मोहब्बत या हुस्न व इश्क़ है या औरतों से बातचीत करना है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। गज़ल में ज़िंदगी के तमाम मौज़ूआत को पेश किया गया है और जब हम गज़ल पढ़ते हैं तो बस सर धुनने लगते हैं और हम गज़ल के जादू से आज़ाद ही नहीं हो पाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी था कि हम ये जानें कि आखिर गज़ल है क्या चीज़। हम ये भी जान गए आज कि गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और फ़ारसी से होता हुआ उर्दू में आया है, यानी उर्दू में जो गज़ल आई है वो अरबी और फ़ारसी के ज़रिए से आई है। तो बहरहाल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और फ़ारसी से होती हुई गज़ल उर्दू में आई है। तो आपने आज ही जाना कि कैसे गज़ल के पहले शेर को हम क्या कहते हैं, मतला कहते हैं, गज़ल के आखिरी शेर को हम मक्ता कहते हैं, जिसमें शायर अपने तखल्लुस का इस्तेमाल करता है, यानी अपने पेन नेम का इस्तेमाल करता है। ये जो छोटा सा नाम वो अपना रखता है उसका इस्तेमाल करता है। हमने आपको बताया कि किस किस तरह से शायर अपने नाम को गज़ल में इस्तेमाल करता है। पर आपसे एक गुजारिश ये है कि हमारे इस मकसद का ख्याल रखिए कि तलफ़ुज़ बिल्कुल सही रखिए। गज़ल, मतला, मक्ता, ये आपको मक्ता और खुसूसन गज़ल, इसका तलफ़ुज़ बिल्कुल ठीक होना चाहिए। आपका तलफ़ुज़ तखल्लुस का, यानी शायर जो अपना नाम इस्तेमाल करता है वो जिसे हम तखल्लुस कहते हैं, वो आपका तलफ़ुज़ वो भी ठीक होना चाहिए, ताकि उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी का ये मकसद पूरा हो सके कि आप उर्दू तो सीखें ही, लेकिन भाई जब उर्दू सीखने के बाद उसको बोलें तो ये महसूस हो कि भाई ये शख्स जब गुफ्तगू कर रहा है तो ऐसा लग रहा है कि जैसे फूल झड़ रहे हैं। बार बार हम आपको ये शेर सुनाते हैं, सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। बहरहाल इन अल्फाज की प्रैक्टिस जारी रहनी चाहिए। हम सब के साथ जुड़े रहने के लिए आप सबका दिल से बहुत बहुत शुक्रिया।